अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GNN। मैं हूं सैफ और मैं हूं हुदा शाह। सबसे पहले आपको बताएं कि हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात का तीसरा दौर हुआ। PTI ने तहरीरी मुतालबात हुकूमती कमेटी को थमा दिए हैं। PTI ने 2 कमीशन ऑफ इंक्वायरीज तश्कील देने के मुतालबात किए। पहला कमीशन 9 मई वाक़यात और बानी PTI की गिरफ्तारी की कानूनी हैसियत की तहकीकात करेगा, जबकि दूसरा कमीशन 24 से 27 नवंबर तक के वाक़यात की तहकीकात करे। हुकूमत 7 रोज़ में अपोजिशन के तहरीरी मुतालबात का जवाब देगी। मुज़ाकरात के तीसरे दौर में मुस्बत पेशरफ। PTI के तहरीरी मुतालबात हुकूमत को पेश। हुकूमती अरकान वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के गुन गाने लगे। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान बातचीत खुशगवार माहौल में हुई। PTI ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि 2 तहकीकाती कमीशन कायम किए जाएं, जिनमें सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस या 3 हाजिर सर्विस जज शामिल। पहला कमीशन 9 मई 2023 को बानी PTI की गिरफ्तारी, उसके बाद मुल्क भर में पेश आने वाले वाक़यात की जाँच पड़ताल करे। दूसरा कमीशन 26 नवंबर 2024 के वाक़यात, मुजाहिरीन पर गोलियां चलाने और लापता अफराद का तयन करें। सेनेटर इरफान सदीकी ने मुज़ाकरात का एलामिया जारी कर दिया। बोले, हुकूमती कमेटी PTI के मुतालबात पर 7 रोज में मौक़िफ़ पेश करेगी। मुज़ाकरात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। अपोजिशन ने जुडिशल कमीशन के लिए जजेस के नामों पर मुशावरत करने की तजवीज़ थी। हुकूमती अरकान ने मुखालफत करते हुए मामला चीफ जस्टिस पर छोड़ने का मशवरा दिया है। स्पीकर अयाज सादिक ने मुज़ाकरात के एजेंडे में 2 अहम इशूज शामिल करवा दिए। मीडिया से गुफ्तगू में बताया कि दहशतगर्दी और मिसाक़े जमहूरियत के लिए हुकूमत और अपोजिशन ने कैसे चलना है, मुज़ाकराती कमेटियां तय करेंगी। अयाज सादिक ने राब्ता न होने के इल्जामात पर सख्त नाराजगी का इजहार किया और मुज़ाकरात से अलहदा होने की पेशकश भी कर दी। 2 डिमांड्स दोनों गवर्नमेंट और अपोजिशन को पेश की थी, जिसमें मैंने इनको रिक्वेस्ट किया था कि चार्टर ऑफ इकॉनमी और टेररिज्म के ऊपर भी पूरे मुल्क को इकट्ठा होना है, इसके ऊपर भी कोई कमेटियां तश्कील दी जाएं, जो कि इसके ऊपर भी साथ साथ काम करें। इंशाअल्लाह अगली मीटिंग में ये फैसला होगा कि किस तरह लेके आगे चलना है। कुछ बयानात ऐसे आए जिससे ये तासुर दिया गया कि शायद मैं अपना रोल अदा नहीं सही कर रहा और मुझसे राब्ता किया गया। ये बिल्कुल सरासर गलत है। और अयूब साहब ने और असद कैसर साहब ने राब्ता किया, मैंने कुछ घंटे में उनको वापस रिस्पॉन्ड किया। अपोजिशन के मुतालबात पर जवाब देने के लिए वज़ीर आज़म ने कमेटी बना दी है। हुकूमती कमेटी मुतालबात पर जो जवाब देगी वो हतमी होगा। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं, PTI का चार्टर ऑफ डिमांड झूठ के अलावा कुछ नहीं। ये मैंडेट वापसी के मुतालबे से भी दस्तबरदार हो गए हैं। 26 नवंबर को कत्लेआम से मुतालिक भी झूठ बोला गया। कहा कि दुनिया भर में मनफी प्रोपेगेंडा किया गया, मगर कोई फहरिस्त नहीं दी गई। इनके मुतालबात में 26 नवंबर को फायरिंग से जम बहक अफराद की फहरिस्त शामिल नहीं। एक तो ये कि जी हमारा मैंडेट वापस किया जाए। हम उनको कहते रहे कि भाई जाएं, जाके जो लीगल प्रोसीजर है उसको अपनाएं। का चोरी हुआ है तो वहाँ पे साबित करें और वापस ले लें। और बातें उन्होंने कई की हैं पॉलिटिकली भी, लेकिन इसके मतलब देयर इज नॉट ए सिंगल वर्ड। दूसरा एक था कि जी तमाम मुकदमात जो हैं वो पॉलिटिकली मोटिवेटेड हैं, तो हमने कहा था कि आप उनकी FIRs के नंबर दें और बताएं कि कौन से आपके पॉलिटिकल वर्कर्स हैं जिनके खिलाफ पॉलिटिकली मोटिवेटेड मुकदमे दर्ज हुए हैं, हम उनको देख लेते हैं। वो भी उन्होंने कोई किसी मुकदमे की कोई FIR नंबर नहीं दिया। और उन कमीशंस को या तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो उनको हेड करे, या फिर 3 सीनियर 3 जज साहबान जो है हेड करे। ये 9 मई की अरेस्ट की जो वो बात कर रहे हैं, ये तो ऑलरेडी जो है वो इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट जो है वो कॉग्निजेंस ले चुका है। गुड टू सी यू वो एक बहुत मशहूर जो है वो समात और फिक्रा हुआ था, तो ये यही था। 12 से चीफ जस्टिस साहब जो है उसमें इंक्वायरी कमीशन उसमें क्या इंक्वायर करेगा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि मेरी जो भी मुलाकात किसी से भी होती है, मैं तब बताता हूं जब बानी चेयरमैन साहब की मुझे हिदायत होती है। मैं जहां भी जाता हूं, जो भी करता हूं, वो बानी PTI के लिए ही करता हूं और उनकी हिदायत के मुताबिक ही करता हूं। बानी चेयरमैन PTI ने इस मुलाकात को खुशाइन करार दिया है। मुल्क के इस्तेहकाम के लिए ये बहुत ज़रूरी है। मेरी मुलाकात हुई है। खान साहब ने मीडिया से बात की है। खान साहब से क्वेश्चन हुए तो खान साहब ने कहा कि यस मेरी मुलाकात उनसे हुई है। देखो मेरी जहाँ भी मुलाकात हुई है, जिस सिलसिले में भी मुलाकात होती है, मैं तब कहता हूँ जब खान साहब की तरफ मेरे पास इंस्ट्रक्शंस होते हैं। मैं जहाँ भी जाता हूँ, जिस तरीके से भी करता हूँ, खान साहब के लिए करता हूँ। खान साहब ही की हिदायत और परमिशन के मुताबिक करता हूँ। उनके जो हिदायत होते हैं उनके मुताबिक। कि यस मुलाकात हुई है। खान साहब ने कहा कि ये बहुत खुशाइंद है,
بات چیت ملک کے استحکام کے لیے ضروری ہے. خان صاحب نے ان کو یہ بھی کہا کہ ہمارے دروازے ہمیشہ بات چیت کے لیے کھلے تھے, دوسرے لوگوں کے دروازے بند تھے. اگر بات چیت آگے بڑھی تو اس سے ملک میں استحکام آئے گا. ہمارے جو مطالبات ہیں وہ دو ہیں. ایک کہ جوڈیشل کمیشن بنے, جو 2 ایونٹس ہے اکرنسز ہے اس کے لیے بنے, اور اس کے ساتھ ہی جو رہائی ہے وہ والی بات. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی پارلیمنٹ میں صحافیوں سے گفتگو. کہتے ہیں حکومت سے مذاکرات پر مطمئن ہیں. ہم کمیٹی میں بانی کے رہائی کا مطالبہ نہیں کرتے. جب سامنے مذاکرات ہو رہے ہیں تو بیک ڈور رابطوں کی ضرورت نہیں ہے. چیئرمین کی رہائی قانونی طریقے سے ہوگی. وقت سے پہلے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. انشاءاللہ اور کوئی شک کی بات نہیں ہے, اس لیے ہم بیٹھے اور بات چیت کر رہے ہیں. آپ حکومت سے تو پوچھتے ہیں کہ ڈی چوک میں گولی کیوں چلائی؟ آرمی چیف آپ سے ملے ہیں کہ ان سے بھی آپ نے پوچھا ہے کہ گولی کس نے؟ میں نے بالکل ایپیکس کمیٹی میں اس میں بات کی ہے, اور میں ہر جگہ پہ بات کرتا ہوں, اور ہمارے جو بھی اس طرح کے معاملات ہیں ان کے اوپر بات کرنا جو ہے وہ میرا فرض ہے. کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ خود کہتے ہیں کہ میں پاکستان کے لیے مذاکرات کر رہا ہوں, اور میرے جو اسیران ہیں اور یہ جو میری کمیشن کی ڈیمانڈ ہیں یہ زیادہ ضروری ہے. رہائی جو ہے وہ ہم انشاءاللہ اپنے قانونی طریقے سے لیں گے, اور جب ملک میں قانون کی بالادستی ہوگی تو رہائی تو اس وقت رہائی ہے عمران خان صاحب اس لحاظ سے, کیونکہ جتنے بھی کیسز ہیں سب کے اوپر اور خان صاحب کے اوپر سارے جیلی ہیں. بیرسٹر گوہر اور علی امین گنڈاپور کی بات چیت کا اصل احوال سامنے آ گیا. ذرائع کے مطابق بیرسٹر گوہر اور علی امین گنڈاپور سے پشاور میں بات چیت خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی اور انسداد دہشت گردی معاملات کے تناظر میں ہوئی. بیرسٹر گوہر نے سیاسی معاملات پر بات کرنے کی کوشش کی. بیرسٹر گوہر کو جواب دیا گیا کہ سیاسی معاملات پر بات چیت سیاست دانوں سے کریں. بات چیت کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا گیا. کوشش کی گئی کہ سیکیورٹی معاملات پر ہونے والی بات چیت کو سیاسی رنگ دیا جائے, جو افسوسناک ہے. پشاور میں مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں کے درمیان ہونے والی ملاقات میں خیبر پختونخوا کے گورنر اور وزیر اعلیٰ کے درمیان وفاق سے ملنے والے فنڈز کے معاملے پر تلخ کلامی ہوئی. ذرائع کے مطابق گورنر فیصل کریم کنڈی نے وفاق سے ملنے والے 500 ارب روپے کے فنڈ کا تذکرہ کیا تو وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے انہیں ٹوک دیا. گورنر سے تلخ کلامی کے بعد وزیر اعلیٰ کمرے سے باہر نکل گئے. اسی حوالے سے جانیں گے بیورو چیف GNN پشاور کاشف الدین سید ہمارے ساتھ موجود ہیں. کاشف بتائیے. جی بالکل, یہ پشاور میں ایک اہم بیٹھک تھی جس میں مختلف سیاسی جماعتوں کے صوبائی قائدین اور کچھ مرکزی قائدین بھی شریک تھے, اور اس اجلاس کے دوران گورنر خیبر پختونخوا اور وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کے درمیان تلخی ہوئی. گورنر نے اپنی گفتگو کے دوران صوبے میں سیکیورٹی کی صورتحال کا تذکرہ کیا, اور اس میں پولیس کے حوالے سے جو ان کی کمزوریاں اور کوتاہیاں ہیں ان کا ذکر کرتے ہوئے انہوں نے وفاق سے ملنے والے 500 ارب روپے کا تذکرہ بھی کیا, جس پر وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے انہیں ٹوک دیا, اور اس پر ان کے مابین تلخ کلامی ہوئی. اور جب دونوں دیگر سیاسی جماعتوں کی جانب سے بچ بچاؤ کی کوشش کی گئی تو وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور حال سے باہر نکل گئے. ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ کی اس طرز عمل پر پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے بھی حیرت کا اظہار کیا. تاہم وزیر اعلیٰ بعد میں دوبارہ واپس آ گئے حال کے اندر. اور کاشف بہت شکریہ تمام تفصیلات کے لیے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں جلاؤ گھراؤ اور انتشار سے ہم بہت پیچھے رہ گئے ہیں. دنیا آگے نکل گئی ہے. جو کسی کے بہکاوے میں آ کر جیل چلے گئے انہیں آج کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. فیصل آباد میں لیپ ٹاپ اسکیمز کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ بڑی بڑی باتیں کرنا آسان ہے. اس کو جیل میں ڈال دوں, میں یہ کر دوں گا, میں بھی جلاؤ گھراؤ کی بات کروں تو آپ کا مستقبل تاریک ہو جائے گا. مجھے آپ کو تنزلی نہیں ترقی کا راستہ دکھانا ہے. آسان کاروبار کارڈ کی تقریب سے خطاب میں کہا نواز شریف دور میں دہشت گردی ختم ہو گئی تھی, معاشی استحکام تھا, PTI دور میں تباہی شروع ہو گئی. جو مجھے شکریہ نہیں بولنا, یہ جو آپ نے میرے ساتھ رشتہ بنا لیا ہے اور یہ جو آپ نے وعدہ کیا ہے, یہ وطن ہمارا ہے, ہم ہیں پاسباں اس کے, وہ آپ نے ایک کمٹمنٹ کر لی ہے. میں ایک پولیٹیشن, اور پولیٹیشن بہت جلدی سکور سیٹل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کیا میرے ساتھ ہوا, آج میں بھی وہ بدلے لینے شروع کر دوں اور میں بھی یہ کہنا شروع کر دوں کہ میرے والد کے ساتھ کیا ہوا, اور آپ کو یہ خدا نخواستہ یہاں کھڑے ہو کے میں جلاؤ گھیراؤ, جلا دو, سر پھاڑ دو, توڑ دو, آنکھیں پھوڑ دو, گولی مار دو, میٹرو بس کو توڑ دو, اورنج لائن کو
توڑ دو, کیلوں والے ڈنڈے اٹھا لو, پیٹرول بامز اٹھا لو. اگر آج میں یہ باتیں کروں تو میں تو آپ کا مستقبل خراب کروں. آج پوچھو ان بچوں سے, مجھے تکلیف ہے اس بات کی, بچوں چاہے وہ مخالف جماعت سے ہو, ہیں تو میرے ہی بچے نا, اور آج ان سے پوچھو جو جیلوں میں پڑے, آج ان کو کوئی سیاسی جماعت جنہوں نے ان کو جیل کا راستہ دکھایا تھا وہ آج ان کو پوچھنے نہیں آتے. میں آج پوچھو ان ماں باپ سے جن کے بچے جیلوں میں بند. مجھے تکلیف ہے اس بات کی کہ کسی کے بہکاوے میں آ کے وہ جیل چلے گئے. کاش انہوں نے اس وقت سمجھ کا اور عقل کا راستہ جو ہے اپنا لیا ہوتا. بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا فیصلہ کل صبح 11:30 بجے سنایا جائے گا. احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا محفوظ فیصلہ کل سنائیں گے. بانی پی ٹی آئی کے وکلاء کو عدالت کی طرف سے آگاہ کر دیا گیا ہے. وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ طاہر کا کہنا ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ کرپشن سکینڈل کی مثال نہیں ملتی ہے. پیسہ آیا تو کسی نے ان کو کہا کہ ٹرسٹ بنا لو. پہلے زلفی بخاری ٹرسٹی تھے, پھر یہ میاں بیوی بن جاتے ہیں. بانی پی ٹی آئی سورس آف انکم بتا دیں. لاہور میں 25 کروڑ روپے کا گھر کیسے بنا؟ آپ نے گھر, انگوٹھی اور القادی یونیورسٹی کی شکل میں رشوت لی. فراگوگی کہتی تھی زمین چاہیے, بشرا بیوی نے کہا ہیرے جواہرات چاہیے. یہ پیسہ حکومت کے پاس آیا. بانی پی ٹی آئی, بشرا بیوی اور فراگوگی نے ہیر پھیر کر دی. انڈیپینڈنٹ آبزرورز, انڈیپینڈنٹ انالسٹ بھی اس 190 میگا کرپشن سکینڈل کے حوالے سے بری ذمہ کسی کو قرار نہیں دے رہے. پوری پی ٹی آئی کو چیلنج ہے, ان کے بڑے سے بڑے وکیل کو چیلنج ہے کہ آئیں اور مجھے بتائیے کہ اگر یہ حکومت پاکستان اور پاکستان کی عوام کا اور سرکاری خزانے میں جانے والا پیسہ نہیں تھا تو پھر برطانیہ نے حکومت پاکستان کے حوالے کیوں کیا. کیا دوسرا چیلنج, عمران احمد خان نیازی کا مجھے سورس آف انکم بتا دیں کہ ان کو وہ کہاں سے کھاتے پیتے ہیں, کہاں سے آمدن آتی ہے, کتنی آتی ہے, اور یہ لاہور کا 25 کروڑ کا گھر کیسے بنا ہے زمان پارک کا. بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان کا کہنا ہے کہ این سی اے نے کہا کہ یہ چوری یا منی لانڈرنگ کے پیسے نہیں ہیں. انہوں نے سوال اٹھایا کہ اتنے پیسے کہاں سے آئے ہیں. بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ کوئی ڈیل نہیں ہو رہی, بات چیت کے دروازے بند نہیں کیے. بانی پی ٹی آئی کیسز کا سامنا کریں گے. سے پہلے ٹی وی کے اوپر لوگوں کو پتا تھا کہ عمران خان کو سزا سنائی جا رہی ہے, تو وہ یہ کہہ رہے ہیں عمران خان کہ یہ کس قسم کا انصاف ہے کہ سزا ابھی قیدی کو نہیں پتا کہ سزا آنے والی ہے یا اس کو سنائی گئی ہے, لیکن پیپر آؤٹ ہو گیا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ فیصلہ پہلے سے طے شدہ ہے, اور یہ جو تاخیر کی جا رہی تھی فیصلہ سنانے میں, ان کا یہی خیال تھا کہ یہ شاید عمران خان کے سر پہ تلوار لٹکائی جائے اور عمران خان کسی ڈیل کے لیے بیٹھ جائیں. کہ عمران خان نے کہا ہے کہ میں اپنے کیسز کا سامنا کروں گا. اگر انہوں نے پہلے سے طے شدہ بھی ہے کہ ہم نے فیصلہ کر کے رکھا ہوا ہے سنبھال کے, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ آ کے سنائیں. مغربی افریقہ کے راستے اسپین جانے والی کشتی کو حادثہ پیش آیا ہے. خبر ایجنسی کے مطابق کشتی حادثے میں 50 افراد ہلاک ہوئے ہیں, جن میں 44 پاکستانی ہیں. افسوسناک خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں. مغربی افریقہ کے راستے اسپین جانے والی کشتی کو حادثہ پیش آیا ہے. خبر ایجنسی کے مطابق کشتی حادثے میں 50 افراد ہلاک ہو گئے ہیں اور ہلاک ہونے والوں میں 44 پاکستانی بتائے جا رہے ہیں. مغربی افریقہ کے راستے اسپین جانے والی کشتی کو حادثہ پیش آیا ہے. خبر ایجنسی کے مطابق کشتی حادثے میں 50 افراد ہلاک ہوئے ہیں اور ہلاک ہونے والوں میں 44 پاکستانی ہیں. کراچی میں 80 ارب روپے مالیت کے پلاٹس کا سکینڈل. وزیر اعلیٰ سندھ نے مرکزی کردار کے خلاف قانونی کارروائی کی منظوری دے دی ہے. اس حوالے سے بات کریں گے راشد صدیق سے. راشد, بتائے گئے اس حوالے سے. شکریہ. کراچی میں 80 ارب روپے مالیت کے پلاٹوں کی جعل سازی کا اسکینڈل تھا, جس میں عام ترین شخصیت کا پلاٹ بھی شامل تھا. اس حوالے سے جو جوائنٹ انٹروگیشن ٹیم بنائی گئی تھی, اس نے اپنی رپورٹ جو ہے وزیر اعلیٰ سندھ کو پیش کر دی ہے, جس کے بعد وزیر اعلیٰ سندھ نے اس رپورٹ کو حتمی شکل دیتے ہوئے اس میں 8 پیراز کی جو ہے وہ اپروول دے دی ہے, جس میں مرکزی کردار منور دھاریجو جو کہ پیشکار ہے, جس نے تمام پلاٹوں کی جعل سازی کی اور یہ پلاٹ پہلے اپنے بھائی اور بعد ازاں مارکیٹ میں فروخت کیے, اس کو مرکزی ملزم قرار دیتے وزیر اعلیٰ سندھ نے اس کا کیس جو ہے وہ کرمنل ایکٹ کے
तहत एंटी करप्शन को भेजने, उसको गिरफ्तार करके इसको सजा दिलवाने का हुक्म दिया। इसके साथ साथ मजीद जो अफसरान है उनके खिलाफ मजीद इंक्वायरी और कानूनी कार्रवाई का भी हुक्म दिया गया। उसके साथ साथ वज़ीर आला सिंध ने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को इस बात की हिदायत की कि शुक्रिया आपका। आलमी सबमरीन केबल AAE-1 में फॉल्ट का मामला पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में इंटरनेट सर्विस सुस्त रवि का शिकार है। तर्जुमान PTCL के मुताबिक इंटरनेट सर्विस को मामूल के मुताबिक चलाने के लिए इजाफी बैंडविड्थ का इंतजाम कर लिया गया है। जी हाँ, आलमी सबमरीन केबल AAE-1 में फॉल्ट का मामला है। इसी हवाले से तफसीलात हासिल करेंगे। नुमाइंदा इस्लामाबाद असगर हयात हमारे साथ मौजूद हैं। बताइएगा असगर। जी, 2 हफ्ते गुजरने के बावजूद आलमी सबमरीन केबल AAE-1 में फॉल्ट जो है दूर नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में इंटरनेट सर्विस जो है वो सुस्त रवि का शिकार है। सार्फिन को सोशल मीडिया ऐप्स और वेब ब्राउजिंग में मुश्किलात का सामना है। तर्जुमान PTCL का कहना है कि इंटरनेट ट्रैफिक को मुतबादिल रूट पर मुंतकिल कर दिया गया है। इंटरनेट सर्विस को मामूल के मुताबिक चलाने के लिए इजाफी बैंडविड्थ का इंतजाम किया गया है। मुल्क में इंटरनेट सर्विस जो है वो मामूल के मुताबिक चल रही है। तर्जुमान PTCL का ये भी कहना है कि रश के घंटों में सोशल मीडिया एप्लीकेशन खासतौर पर मेटा सर्विसेज जो है वो सुस्त रवि का शिकार हो सकती हैं। वेब ब्राउजिंग में किसी किस्म का कोई मसला सामने नहीं आएगा। तर्जुमान PTCL का ये कहना है कि शुक्रिया तमाम तफसीलात के। नाज़रीन, चैंपियंस ट्रॉफी की इफ्तिताही तकरीब के सिलसिले में PCB का ICC से राबिता हुआ है। चैंपियंस ट्रॉफी की इफ्तिताही तकरीब 17 फरवरी को कराची में होने का इम्कान है। चैंपियंस ट्रॉफी का इफ्तिताह मैच 19 फरवरी को कराची में खेला जाएगा। यूनान कश्ती हादसे के बाद तारिकीन वतन की कश्ती को एक और हादसा पेश आया है। तारिकीन वतन को मोरक्को की समुद्री हदूद में मुबैना तौर पर कत्ल कर दिया गया है। मुबैना तौर पर जाँ बहक होने वालों में 12 नौजवान गुजरात के रिहायशी हैं। इस हवाले से बात करेंगे शहरियार अहमद से। शहरियार, आपके पास क्या तफसीलात आई हैं? ऐसे अफसोसनाक वाक़या गुजरात में पहले भी हो चुके हैं। यूनान कश्ती हादसे के बाद तारकीन वतन की कश्ती को, ये मोरक्को समुद्री हदूद है, वहाँ पे ये हादसा पेश आया है, जहाँ तकरीबन गुजरात के जो 12 नौजवान हैं वो जाँ बहक हो चुके हैं। मगर FIA की बात की जाए तो एजेंटों को यहाँ पे पकड़ा नहीं जाता। इंसानी स्मगलिंग का काम धड़ल्ले से जारी है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। तो आपको बताएं कि यूनान कश्ती हादसे के बाद एक और तारकीन वतन की कश्ती को हादसा पेश आया है और इस हादसे में तकरीबन 44 पाकिस्तानी बताए जा रहे हैं जो कि हलाक भी हुए हैं। और इससे पहले भी यूनान कश्ती हादसे में कई पाकिस्तानी जो हैं वो हलाक हो गए थे। मुबैना तौर पर जाँ बहक होने वालों में 12 नौजवान गुजरात के रिहायशी भी बताए जा रहे हैं। शहरियार, कार्रवाइयाँ भी जारी है, स्मगलर्स को गिरफ्तार भी किया जा रहा है। उसके बावजूद ये जो अमल है वो इसी तरह सिलसिला जारी है और जो फैमिलीज़ हैं वो इन स्मगलर्स को इतने लाख रुपए देकर अपने बच्चों को डंकी के ज़रिए दूसरे ममालिक में भेजते हैं। जी, ये जो जंट माफिया, बहुत इनका जो एक तगड़ा सिस्टम है, आपको बताता चलूं कि ये बहुत एक मजबूत माफिया है। लोग मजबूर होके जो है इनको अपने बच्चों की मजबूरी से, गुर्बत से तंग आके इनको कहते हैं कि हमारे खुदारा बच्चे को ले जाओ, हम कोई कार्रवाई नहीं करेंगे। इसलिए जब बात होती है हमारी FIA से, तो FIA का कहना है कि कोई एविडेंस के लिए तैयार नहीं है, कि आने के लिए तैयार नहीं, कोई रिटन फॉर्म में देने के लिए हमारे पास नहीं है कि जिसे हम कह सकें कि जी हम इनके खिलाफ कार्रवाई करते हैं। जी अच्छा, अब ये हादसे की नोयत बताइएगा शहरियार, क्या इस हवाले से डिटेल्स सामने आ रही हैं? क्योंकि इससे पहले ये बताया जा रहा था कि हादसा पेश आया, अब ये बताया जा रहा है कि मुबैना तौर पर कत्ल किया गया। जी, अभी तक तो इतला जो है ना हादसे की ही बताई जा रही है कि मोरक्को के मकाम पे जो ये हादसा पेश आया है, तो अभी तक कोई ठोस इतला नहीं है। ठीक है, बहुत शुक्रिया शहरियार तफसीलात के लिए।